दोनों तरफ की टीम के 10-10 नंबर हैं। अगले सेगमेंट की तरफ चलेंगे जिसका नाम है इश्क के बोल। हो सकता है कभी कभी नाजरीन के जहन में ये सवाल आए कि ये इश्क के बोल लफ्ज कहां से आया है। सुभान अल्लाह, ये बात भी हमें सैयदी आला हजरत से ही सीखने को मिली है। आला हजरत ने बड़ा प्यारा एक शेर लिखा है, आ कुछ सुना दे इश्क के बोलों में ए रजा, आ कुछ सुना दे इश्क के बोलों में ए रजा, मुश्ताक तबआ लज्जते सोजे जिगर की है। अल्लाह करे कि हमारी तबीयत में नबी पाक के इश्क की एक ऐसी चाशनी आ जाए कि जब जब प्यारे आका का जिक्र खैर हो दिल की कलियां खिल जाया करें। अल्लाह करे कि नबी पाक के इश्क से सीना मामूर हो जाए। जनाब सेगमेंट शुरू करेंगे। 5-5 अशार हैं, दोनों टीमें तैयार हो जाएं। पहला शेर पूछेंगे नकियाल वालों से। जमाना पलटा है रुत भी बदली, फलक पे छाए हुई है बदली। जमाना पलटा है रुत भी बदली, फलक पे छाई हुई है बदली। तमाम जंगल भरे हैं जलथल, हरे चमन लहलहा रहे हैं। तमाम जंगल भरे हैं जलथल, हरे चमन लहलहा रहे हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हबीब हक है खुदा की नेमत, बिनिअमती रब्बिका फहद्दिस। खुदा के फरमान पर अमल है जो बज़ में मौला सजा रहे हैं। बज़ में मौला सजा रहे हैं, सरकार सजा रहे हैं। बज़ में मौलिद है लफ्ज, खुदा के फरमान पर अमल है कि बज़ में मौलिद सजा रहे हैं। जवाब आपका दुरुस्त मान रहे हैं। नकियाल वालों की बारी है। मैं तेरे हाथों के सदके कैसी कंकरियां थी वो, शिफा के रास्ते। मैं तेरे हाथों के सदके कैसी कंकरियां थी वो। मदद का ऑप्शन भी आप ले सकते हैं। दोनों टीमों के पास मदद का एक एक ऑप्शन है, जल्दी कीजिएगा। 4 सेकंड रह गए, जल्दी। अल्लाह, आपका वक्त खत्म हो गया है। याद रहे 25 सेकंड के अंदर ही अगर मदद लेनी है तो उस ऑप्शन की तरफ भी जाना होगा। आपका वक्त खत्म हुआ, अब बारी है। ये मैं शेर पूरा कर देता हूं। मैं तेरे हाथों के सदके कैसी कंकरियां थी वो, जिससे इतने काफिरों का दफअतन मुंह फिर गया। जनाब अब देख लीजिए दोबारा स्क्रीन पर, हर टीम के पास एक मदद का ऑप्शन है। इन चारों में से किसी इस्लामी भाई से मदद ली जा सकती है और टेलीफोन कॉल के जरिए हम कोशिश करेंगे उन्हें कॉल करने की। पहले 4 सेगमेंट में कॉल मिलाई जा सकेगी, इसके बाद ऑप्शन नहीं रहता जब हम तहरीर कीजिए या सफर है मगर अकेले की तरफ चले जाते हैं। मुल्तान वालों की बारी है। मोमिन उनका क्या हुआ, अल्लाह उसका हो गया। काफिर उनसे क्या फिरा, अल्लाह उससे फिर गया। काफिर उनसे क्या भरा, काफिर उनसे क्या फिरा, अल्लाह ही से फिर गया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मोमिन उनका क्या हुआ, अल्लाह उसका हो गया। मोमिन उनका क्या हुआ, मोमिन उनका क्या हुआ, मोमिन उनका क्या हुआ, अल्लाह उसका हो गया। काफिर उनसे क्या फिरा, अल्लाह ही से फिर गया। नकियाल वालों से सवाल है, काश जानिबे तैबा आह यूं अगर जाता। काश जानिबे तैबा आह यूं अगर जाता। अगर शेर नहीं आता तो मदद का ऑप्शन ले लीजिए। हेल्प लेंगे जनाब, मदद लेंगे। 4 इस्लामी भाई मौजूद हैं स्क्रीन पर। बताइए किससे बात करना चाहेंगे। अकबर मदनी भी हैं, असद मदनी भाई हैं, यूसुफ मदनी भाई हैं और रिजवान मदनी भाई हैं। जरूरी नहीं कि उनको आपके सवाल का जवाब आता हो, लेकिन कॉल मिलाई जा सकती है। मोहम्मद असद अत्तारी। असद भाई, मदनी चैनल मजलिस के निगरान को कॉल मिलाई जाए। उनसे इंशाल्लाह जब तक कॉल मिलाई जाती है हम यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों से कुछ सवाल कर लेते हैं। आप शेर सुनाएंगे इंशाल्लाह। चले जनाब, आपने शेर सुनाना है। और आला हजरत के मक्ते का एक शेर है, बड़ा प्यारा शेर है। आला हजरत लिखते हैं, दिल आदा को रजा तेज नमक की धुन है। बहुत प्यारा शेर है। देखें किस लाइन भाई ने हाथ उठाया। मक्ता पूछा आपने आला हजरत का, तोहफा भी आला हजरत के मजार शरीफ की चादर। क्या बात, सुभान अल्लाह। दिल आदा को रजा तेज नमक की धुन है,
جی ایک ذرا اور چھڑکتا رہے خامہ تیرا. ایک ذرا اور چھڑکتا رہے خامہ تیرا. جواب درست دے دیا ہے. متبرک پانیوں کا مجموعہ اور مزار اعلیٰ حضرت کی مبارک چادر کا پیس. اس جو شعر کا مفہوم ہے نا، یہ بڑی پیاری بات اعلیٰ حضرت نے کی ہے کہ ہم نبی پاک کی ثنا خوانی کریں، نبی پاک کا چرچا بلند کریں تو کچھ لوگوں کو تکلیف ہو جاتی ہے. تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ میں پیارے آقا کی شان بیان کرتا رہوں گا، اگر نبی پاک کے دشمنوں کے زخموں کو دل جلتے ہیں اور ہمارا یہ نبی پاک کی ثنا کرنا نمک کا کام دیتا ہے تو ٹھیک ہے، ہم نمک چھڑکتے رہیں گے. ان کو لگتا ہے تیز نمک چاہیے تو ایک ذرا اور چھڑکتا رہے خامہ تیرا. کیا بات ہے اعلیٰ حضرت کی. جناب کال مل گئی ہے؟ اچھا جناب کال ملائی جا رہی ہے، رابطہ جیسے ہی جڑتا ہے. چلیں ایک اور شعر سنتے ہیں. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کی کیا بات ہے. امام اہل سنت کا ایک اور مقطع ویسے ہی اعلیٰ حضرت کمال کرتے ہیں نا. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا مقطع سنائیے جناب، جس میں اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے کا مقطع سنائیے اس کلام کا. السلام علیکم، میرا نام محمد عمیر. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب. جی اس کا مقطع سنانا ہے، مقطع اس کلام کا آخری شعر سنانا ہے. اچھا بتا رہے ہیں کہ اسد بھائی سے رابطہ نہیں ہو پا رہا تو کیا ان میں سے کسی اور اسلامی بھائی سے کال ملا دی جائے؟ جن سے رابطہ ہو جائے بھائی ان سے ملا دیں. ڈوبتے کو تنکے کا سہارا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد مدنی رضا عطاری. جی رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ آنا، کہاں تم نے دیکھے چندرانے والے. کہاں تم نے دیکھے ہیں چندرانے والے. جواب درست دے دیا ہے. درست جواب پر انشاءاللہ اعلیٰ حضرت کے ملفوظات کا جو ہے وہ مکمل 4 حصے یہ انشاءاللہ ان کو تحفتاً پیش کی جا سکتی ہے. اگر مدنی چینل کے ناظرین یا حاضرین حاصل کرنا چاہیں تو مکتبۃ المدینہ سے 250 روپے ہدیہ میں طلب کر سکتے ہیں انشاءاللہ. چلے ماشاءاللہ بہت مبارک ہو. یہ شعر طرز میں بھی سنا دے بھائی. رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ آنا. رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ آنا. کہاں تم نے دیکھے ہیں چندرانے والے. کہاں تم نے دیکھے ہیں چندرانے والے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی مبلغ دعوت اسلامی سے جب رابطہ ہو جائے تو بتائیے گا. مدینہ صلو علی الحبیب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رضوان بھائی کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رضوان بھائی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. ماشاءاللہ. مدنی مذاکروں میں مدنی چل کے ناظرین آپ کا دیدار کرتے ہیں. اللہ آپ کو اور امیر اہل سنت کا قرب عطا فرمائے. آپ کبھی نکیال گئے ہیں؟ کشمیر نکیال جانشین امیر علیہ سنت کے ساتھ حاضری ہوئی ہے میری. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور ماشاءاللہ غالباً یہ فیضان مدینہ جو دکھایا گیا. جی نکیال میں بہت خوبصورت فیضان مدینہ بھی ہے ماشاءاللہ. نکیال کی ٹیم اللہ اکبر اللہ اکبر. پھر لائن کٹ گئی ہے جناب. نکیال والے دور ہیں لیکن کنیکشن یہاں پرابلم ہو رہا ہے. چلیں بھائی دوبارہ کال ملائیے اور انشاءاللہ ہم نکیال والوں کے لیے ایسا کرتے ہیں، ہم مقابلے کو آگے لے کے چلتے ہیں. ان کا شعر یہاں ہم روک لیتے ہیں. اچھا آ گئے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ یہ آپ دیکھیں نکیال میں کتنا خوبصورت فیضان مدینہ، بالکل پہاڑ کے کنارے اور بہت خوبصورت ہے. جی رضوان بھائی کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ رب رضوان بھائی العالمین. نکیال کے اسلامی بھائیوں سے ایک شعر پوچھا ہے اور وہ شعر ان کو نہیں آتا، مدد انہوں نے آپ سے چاہی ہے. میں اس کا پہلا مصرع پڑھتا ہوں، آپ ان کی اگر مدد کر سکیں. کاش جانب طیبہ آہ یوں اگر جاتا. چاک جی جی رضوان بھائی. چاک ایک منٹ. چاک چاک لے کر میں سینہ و جگر جاتا غالباً. چلیں چاک چاک لے کر میں سینہ و جگر جاتا. بہت شکریہ رضوان بھائی، آپ نے کال کیا. امید ہے نکیال میں آپ کی اچھی سی اب دعوت بھی ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جی کیا آپ اس جواب کے ساتھ جائیں گے؟ کیا کہتے ہیں؟ جی جی جناب رضوان بھائی
کا جو جواب تھا وہ جو انہوں نے دیا نکیال والے بھی اسے مان رہے ہیں، مگر معاملہ یہ ہے کہ جواب بالکل درست دے دیا ہے. جناب اب ملتان والوں کی باری ہے. کام میرا بن جاتا جو تیری نظر ہوتی. میرا ڈوبا بیڑا بھی یا نبی ابھر جاتا. میرا ڈوبا بیڑا بھی یا نبی ابھر جاتا. جواب درست دے دیا ہے. نقاب رخ الٹ جائے تیرا جلوہ نظر آئے. نکیال والوں اب مدد کا آپشن نہیں ہے، اب اپنی مدد آپ کے تحت جواب دینا ہے. جو آئے تیرا ساحل بے پر مدینے میں. تھوڑا سا اس کو ٹھیک کر لیں، صحیح پڑھ رہے ہیں آپ. نقاب رخ الٹ جائے تیرا جلوہ نظر آئے. جو آئے تیرا ساحل بے پر مدینے میں. جب آئے کاش تیرا سائل بے پر مدینے میں. آپ کا جواب درست مان لیتے ہیں. میرا غم بھی تو دیکھو میں پڑا ہوں دور طیبہ سے. سکون پائے گا بس میرا دل مستر مدینہ. سکون پائے گا بس میرا دل مستر مدینے میں. جواب درست دے دیا ہے. میرا غم بھی تو دیکھو میں پڑا ہوں دور طیبہ سے. سکون پائے گا بس میرا دل مستر مدینے میں. جناب نکیال والوں سے سوال. اب میں اگلی لائن پڑھوں گا اور آپ کو پہلی لائن پڑھنی ہے. تیری یاد سے دل نکھارا کروں میں. تیری یاد سے دل نکھارا کروں میں. اگر ہو قلب سونا تو یہ ہو سہاگا. جو ہو قلب سونا تو یہ ہے سہاگا. تیری یاد سے دل نکھارا کروں میں. جواب درست دے دیا ہے. تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں. میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھیں تمہاری ہی جانب اشارہ کروں. میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھیں تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں. جواب درست دے دیا ہے. میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے. میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے تمہاری جانب اشارہ کروں میں. تمہاری جانب اشارہ کروں میں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. نکیال کے اسلامی بھائی اور ملتان کے اسلامی بھائیوں کا دوسرا سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. آئیے دیکھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے.